अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। एक मरतबा फिर आपको रमज़ान शरीफ ट्रांसमिशन इफ्तार आमिर के साथ जियो टेलीविज़न नेटवर्क और हमारा प्रोग्राम है आलिम ऑनलाइन। मुल्तमिस हूँ आपसे कि उलमा की जब महफिल सज जाए तो बराह करम आप सुबहान अल्लाह की सदाएं बुलंद करें, लेकिन तालियाँ ये ना बजाएं। ये उस वक्त भी हम आपको इसलिए कि जब ये कुछ जज्बाती लम्हात आते हैं तो शायद हम आपसे कह भी देते हैं ताकि एक पजीराई और तहसीन हो जाए, लेकिन जब हम उलमा के साथ मौजूद हों तो फिर हमें सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह ये सब कहना चाहिए। तशरीफ़ फरमाए मुहतमिम जामिअतुज़ ज़हरा मुनसलिक दारुल उलूम अमजदिया खतीब जामे मस्जिद हबीबिया www.truecolorsofislam.com। इस पर आप इनके बयानात और तकारीर सुन सकते हैं। जनाब सैयद मुज़फ़्फ़र शाह क़ादरी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वस्सलाम मज़ालिक जी अल्हम्दुलिल्लाह। तशरीफ़ फरमाए शाहदरा कॉलेज लाहौर शोबे अरबी के सरबराह हैं आप। इत्तेहाद तंजीमात मदारिस में तमाम मसालिक के निसाब तालीम पर माशाअल्लाह PhD की डिग्री हासिल की है। 2 दर्जन से ज़ायद दीनी किताबों के मुसन्निफ़ हैं। अपनी किताबों पर सदारती अवार्ड भी आप हासिल कर चुके हैं। जामे अशरफिया के सीनियर उस्ताद हैं प्रोफेसर डॉक्टर हाफिज़ जाहिद अली मलिक साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आपकी तबीयत ठीक है? आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। फाजिल मदीना यूनिवर्सिटी मुतअद्दिद किताबों के आप मुसन्निफ़ हैं। अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर शहीद के छोटे साहबजादे हैं। एडवोकेट हैं हाई कोर्ट के। नाज़िम नशर व शाद जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान हाफिज़ हिशाम इलाही ज़हीर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आपकी तबीयत है? अल्हम्दुलिल्लाह। इब्तिसाम भाई ठीक हैं? बेहतरीन, अल्लाह का करम। इनके साथ तशरीफ़ फरमा है मुअल्लिम व मुदर्रिस प्रोफेसर खतीब अहले बैत, हमारे आलिम ऑनलाइन की रौनक हैं। अक्सर बेशतर तशरीफ़ लाते हैं मौलाना सैयद मोहम्मद अली ज़ैदी अल हुसैनी साहब, अस्सलाम वालेकुम। अलैहि अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। भाई मुझे रास्ते में इत्तला मिली कि आपने फरमाया ऑनलाइन कि आपकी तबीयत खराब है। जी तबीयत बस ऐसी मुसल में 17 घंटे 3 दिन से कर रहे हैं ना, परेशान हो गए। बस आप दुआ फरमाइएगा। सेहत है। अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी इजाज़त हो चाहूँगी तो हम सवालात के सिलसिले शुरू करें। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, फरमाइए। मैं कराची से बात कर रही हूँ, नाम भी बताऊंगी। मुझे एक सवाल करना था मुफ्ती साहिबान से। जी बताइए। मैं बहुत परेशान हूँ। मेरी अपने हस्बैंड से जो है वो लड़ाई हो गई थी। अच्छा। तो उन्होंने मुझसे उस समय ये बात कही कि तुम मेरी तरफ से आजाद हो। अच्छा, कितनी बार कही? एक दफा। एक दफा कही। अच्छा, तो उसके बाद फिर आपने बहस मुबाहिसा मजीद तो नहीं किया? मजीद चीख? नहीं, कुछ नहीं। अच्छा, वो दूसरे कमरे में थे, हम दूसरे कमरे में थे बस। और आपने वाज़ेह तौर पर सुनी कि उन्होंने कहा कि तुम मेरी तरफ से आजाद हो, बिल्कुल। और वो एक दफा का जी। रिपीटेशन तो नहीं हुआ दोबारा? तीसरी नहीं। बार बस एक ही दफा सुना, उसके बाद फिर खामोशी हो गई। हाँ। अच्छा, अब आप बताइए, पूछना क्या चाह रही हैं? तो बस मुझे यही पूछना था कि इससे कोई रिश्ते में तो नहीं हुआ? जी बेहतर। आप अभी टेलीविजन देख रही हैं? नहीं। अच्छा, तो आप टेलीफोन पर ही हैं? अगर बंद कर दे तो मैं जाके देख लूंगी। बस आप अपना टेलीफोन बंद कीजिएगा, तो फिर अब आप टीवी देखिएगा। और हम आप चूंकि आपका नाम नहीं, हमें पता ही नहीं आपका क्या नाम है, तो एक मसला है उमूमी, वो हम अभी थोड़ी देर में आपको बताते हैं, ठीक है जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी फरमाइए भाई। आमिर भाई साथ बात कर रहा हूँ नॉर्थ कराची से। जनाब साद भाई फरमाइए। सबसे पहले आमिर भाई आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इतनी अच्छी ट्रांसमिशन पेश करने पर। और ये ट्रांसमिशन एक गुलशन की मानिंद है जहाँ उल्मा जो है वो फूलों की तरह है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बेशक एक बेशक। अहम मसले पर तवज्जो हासिल करना चाहूंगा मैं उल्मा की। जी। कि दाइश ने ईद की नमाज के बारे में कहा है कि ये गैर शरई अमल है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ये कहीं नजर नहीं आता। तो इस बारे में आप बताएं। और आप जिस तरह मेहनत कर रहे हैं आमिर भाई, मेरी दुआएं आपके साथ हैं। अल्लाह आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। बड़ी मेहरबानी। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आपने कर दिया। मैं सोच रहा था या तो खुद कर लूंगा, लेकिन ये सवाल आ ही गया। एक कॉलर और मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी फरमाइए जनाब। जी आमिर भाई, मैं गोजरा से बात कर रहा हूँ। जनाब जनाब। आमिर भाई, मैंने आपसे बात करनी थी। मेरा पर्सनली बात करनी है। आपसे मुलाकात करना चाहता हूँ मैं। अच्छा, चले तो फिर हम आपसे बाद में बात कर लेंगे। कोई सवाल तो नहीं है आपका? नहीं, मेरा सवाल भी है। अच्छा सवाल है, जी बताएं। जी, मेरा सवाल ये है कि मेरा कजन है ना, उसका एक्सीडेंट हो गया था। हाँ हाँ। तो उसका जो उन्होंने इंश्योरेंस करवा के रखी हुई थी।
تو پہلے امی مدد کر دیا کرتے ہیں, ہماری بھی اتنی مالی حالات صحیح نہیں ہے, تو کیا کہتے ہیں اب ان کے بھائی وغیرہ پہلے مدد کر دیا کرتے, ان کی مالی حالات صحیح نہیں ہے. صحیح. تو انہوں نے انشورنس کروا کے رکھی تھی, ان کو جو ہے نا انشورنس کا پیسہ ملے گا 1-2 مہینے کے اندر اندر. تو محلے والے بھی کہہ رہے ہیں, رشتے دار وغیرہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے نا انشورنس کا پیسہ صحیح نہیں ہے, سود کا پیسہ ہوتا ہے, اس سے تم اپنے بچوں کو کفالت نہیں کر سکتی. سوال کیا ہے, سوال بتائیں آپ, سوال کیا ہے؟ سوال یہی تھا کہ کیا کہتے ہیں وہ سود کا پیسہ بچے سے وہ پرورش کر سکتی ہے کہ نہیں کر سکتی. اچھا ٹھیک ہے جی, بڑی مہربانی, ٹھیک ہے جی. اچھا سب سے پہلے تو حافظ زاہد علی ملک صاحب مجھے بتائیے گا کہ وہ جو خاتون ہیں انہوں نے ایک دفعہ سنا ہے کہ تم میری طرف سے آزاد ہو, تو اب کیا طریقہ کار ہے؟ عامر بھائی, اس میں جو فقہا نے لکھا ہے, یہ جو لفظ ہے جو ذو معنیین لفظ ہوتے ہیں, جیسے بہن نے یہ سنا کہ تو آزاد ہے, یا اسی طرح فقہا نے اس کی ایگزامپل دی ہے کیونکہ خامد اپنی بیوی کو یہ کہتا ہے کہ تو اپنا رحم صاف کر لے, یا وہ یہ کہتا ہے تو میرے گھر سے نکل جا. اب یہ لفظ اپنے اندر 2 معنی رکھتا ہے. اب فقہا کہتے ہیں اگر یہ لفظ بولا جائے لڑائی جھگڑے کے موقع کے اوپر اور بالکل فوجیں بارڈر پہ لگی ہوئی ہیں اور اس موقع پہ خامد کہتا ہے تو میری طرف سے آزاد ہے, تو اس وقت یہ طلاق بائن واقع ہو جائے گی. اچھا, تو اب ان کو کیا کرنا چاہیے؟ جی یہ صرف ان سے ان کا نیا نکاح ہو جائے گا, تجدید نکاح اس کو کہتے ہیں, تجدید نکاح ہو جائے گی. جی 2 گواہوں کی موجودگی میں تجدید نکاح کر لیں گے, لیکن آئندہ ان کو محتاط رہنا پڑے گا کیونکہ 3 میں سے 2 کا حق ختم ہو جائے گا اور 1 کا باقی رہ جائے گا. بالکل ٹھیک ہے, صحیح. شاہ صاحب جی آپ کچھ فرمائیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آزاد لفظ کے اوپر جیسے انہوں نے وضاحت فرما دی ہے پہلے ہی کہ لفظ طلاق نہیں بولا گیا. دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اندر نکاح کی ضرورت نہیں ہے, رجوع ہی ہو جائے گا. اگر اس کے اندر گھر کے اندر موجود ہیں خاوند اور بیوی, ہنس کے بھی بات کریں, آپس میں بولنا شروع کرتے ہیں. اگر انہی کے گھر میں ہیں اور انہوں نے آپس میں گفتگو شروع کر دی ہے تو ان کا یہ طلاق بائن نہیں, طلاق رجعی ہے. اور فقہ احناف کے ہاں بھی یہی مسئلہ ہے کہ فقہ احناف کیا تو نکاح کرنا پڑتا ہے, نہیں یہ رجعی ہے, نکاح ہے. ہمارے وہاں رجعی اس کو کہتے ہیں جو کلمات صحیح سے دی جائے. جی, اور طلاق کے اندر جس طرح قبلہ مفتی صاحب نے فرمایا ہے وہ بالکل درست ہے. جی ہاں, وہ اس طرح ہے, میں نقطہ نظر عرض کر دوں کہ 2 کلمات عموماً زبان سے صادر ہوتے ہیں. ایک تو صریح ہے لفظ طلاق, وہ طلاق کے وضاح میں صریح ہے. ایک وہ کنایا کہ جس کے اندر جناب جو ہے کہ جس طرح ذکر فرمایا کہ ذو معنین ہے. اور یہ آزاد کا لفظ جو یہ طلاق بائن کا ہے جس شرط کے ساتھ ذکر کیا گیا ہے. اور اگر آپ نے جس طرح بار بار کہا کہ وہ کیا بار بار ریپیٹ کیا ہے, تو اگر وہ بار بار بھی ریپیٹ کرتا تو بائن کو لاحق نہیں ہوتی ہے, وہ اسی طرح ہی رہتی ہے. جی جی بالکل, اور بائن کے اوپر تجدید نکاح کرنی پڑتی ہے. یہ احناف میں سے. اچھا یہ شاہ صاحب میں نے سوال آپ کے لیے بچا کے رکھا تھا کہ تھوڑا آپ اس پہ ذرا گفتگو فرمائیں. یہ داعش نے عید کی نماز میں بھی پابندی لگا دی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے کہ یہ تو ایک بہت عجیب و غریب فلسفہ ہے. تمام مکاتب فکر کے مسلم علماء اور مسلم تعلیمات کا یہ اجماع ہے, اس میں نکیر بھی کوئی نہیں ہے. حضور سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما آپ سے حدیث مبارکہ ہے کہ جب جناب سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ورود مسعود مدینہ منورہ میں ہوا اور آپ نے ہجرت فرمائی تو پھر 10 سال تک آپ نے عید کی نماز پڑھائی ہے. سیاہ میں روایت موجود ہے. اور احناف کے نزدیک نماز عید جو ہے وہ واجب ہے. حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدنی زندگی میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ حضور علیہ السلام نے عید کی نماز کو ترک کیا ہو. لیکن اس کے مقابلے پر اتنی سختی کے ساتھ رویہ اور اس کو غیر اسلامی کہنا, تو مجھے مسلم شریف کی وہ حدیث یاد آتی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, ارشاد فرمایا ہے کہ ایسی قومیں پیدا ہو جائیں گی سیکون فی آخر زمان کذابون دجالون, وہ جھوٹ اور دجل سے کام لیں گے. یاتونکم بالاحادیث لم تسمعوا انتم ولا آباؤکم او کما قال علیہ السلام, وہ تمہارے سامنے ایسی باتیں کریں گے چاہے وہ نظریات کی ہو کہ جو نہ تم نے سنی ہوگی نہ تمہارے باپ نے سنی ہوگی نہ تمہارے خاندان نے سنی ہوگی. تو اس کا بہترین حل یہ ہے کہ تم ان سے دور رہو اور اپنے آپ کو ان سے دور رکھو. تو امت جس راہ کے اوپر ہے, جس ڈگر کے اوپر ہے, اسی کو فالو کیا جائے اور اس قسم کی گپ اور اس قسم کی بازگشت پر گویا کہ نظر نہ رکھی جائے کہ مینڈکی کہنے لگے میں حور بن گئی. تو اس پر توجہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. امت کا جس بات پر اجماع ہے اسی کو رکھا جائے. اور نماز عید مشروع ہے, جناب سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبارک مقدسہ سنت جلیلہ سے ثابت ہے. بالکل جی. میں اس سے عرض کرنا چاہوں گا, حضرت مفتی صاحب نے احادیث مبارکہ کا حوالہ دیا. دیکھیے کسی بھی مسئلے کے اس بات کے لیے ہمارے پاس 4 دلائل ہوتے ہیں.
اول قرآن کریم ہے، دوسرا سنت نبوی علی صاحب الصلاۃ والتسلیم ہے، تیسرا اجماع امت اور چوتھا قیاس ہے۔ اگر کوئی حدیث نہ بھی ہو لیکن احادیث موجود ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر آج تک پوری امت کا اجماع ہے اور وہ عید کی نماز پڑھتے آ رہے ہیں، تو پوری امت کا اجماع بھی ایک دلیل ہے اور اس دلیل کو بغیر کسی دلیل کے توڑا نہیں جا سکتا۔ یہ حدیث ثابت ہے، حدیث ثابت ہے، یہ جو انہوں نے حدیث پیش کی ہیں اس سے بھی زیادہ ثابت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ ساری زندگی شہر سے باہر جا کے عید کو نماز ادا کرتے رہے، اور عید کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سب سے بڑی نصیحت ہے امت کو کیا ہے کہ تمہاری وہ عورتیں جنہوں نے نماز نہیں پڑھنی وہ بھی ہماری عیدگاہ میں ہیں تاکہ وہ مسلمانوں کی دعاؤں میں شامل ہو جائیں۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ کوئی اسلامی اگر بندہ ہو تو وہ یہ عید کا انکار کوئی نہیں کر سکتا۔ سارے مکاتب فکر کے اندر عید کو مسلم ہے اور احادیث سے ثابت ہے، اس کے اندر کسی بھی قسم کا کوئی اختلاف نہیں ہے۔ ہاں یہ ضرور تحقیق کر لینی چاہیے ان جاءکم فاسقٌ بنبأ کہ کیا واقعی ایسی بات ہے، کئی باتیں کئی مرتبہ کسی کے ساتھ منسوب بھی کر دی جاتی ہے، اور اگر یہ انہوں نے کہا تو غلط کہا۔ دیکھیں میں یہ بتاؤں کہ وہ انہوں نے صحیح کہا ہے، اس کی ایک وجہ ہے، وجہ یہ کہ بھئی عید کے جو اجتماعات ہوتے ہیں شاہ صاحب، وہ امریکہ کو انگلینڈ کو بڑے تکلیف ان سے ہوتی ہے، اجتماع ہو رہے ہیں، لوگ جا رہے ہیں عید پہ، بہت پریشانی ہوتی ہے انہیں، قربانی سے بھی بڑی پریشانی ہوتی ہے، یہ قربانی بھی کر رہے ہیں، محرم سے بھی بڑی پریشانی ہوتی ہے، یہ ربیع الاول سے بڑی پریشانی ہوتی ہے، یہ جلوس نکالتے ہیں آپ تو جا کے، ایک تو آپ نے بھی بڑا پریشان کیا ہوا انہیں، ہر جگہ پہنچ جاتے ہیں، امریکہ یو کے ربیع الاول کے جلوس نکل رہے ہیں، تو وہ کیا کریں؟ انہوں نے داعش کو استعمال کیا کہ بھائی آپ ذرا اس میں تو کچھ ہماری مدد کریں، تو انہوں نے ان کی مدد کری، جن کے ہیں ان کی مدد کر رہے ہیں، تو اس لیے وہ صحیح کر رہے ہیں۔ لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑنے ہاں اسلام کے قوانین۔ جی انشورنس کا سوال ہے کہ انشورنس کی رقم، جی آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو کچھ مجھے کہنا تھا وہ آپ نے انما المؤمنون اخوہ یا ایھا المسلمون اتحادوا، بس ایک پیغام یہ دینا چاہوں گا کہ اگر ان کے منہ پہ تماچا مارنا ہے، ویسے مجھے یہاں سے باہر گھر تک بھی جانا ہے، یہ خیال رکھیے تو اس کا بھی اسکواڈ کا انتظام کر دیجیے گا، تو لہٰذا اگر ان کے منہ پہ تماچا مارنا ہے تو جو گلشن ساحل نے یہ کہا کہ آپ نے گلشن سجایا ہے، تو ان گلشن والوں کو ہم سب یہ پیغام دیں کہ اگر حقیقت میں تماچا مارنا ہے تو حج کی طرح سے ایک کانگریگیشنل پریئر سارے مسلمان مسالک کے اجتماع کر کے کانگریگیشنل پریئر کریں تاکہ ان کے اوپر تماچا لگے اور ان کو پتہ چلے ان کے درمیان کوئی اتفاق ہے۔ انشورنس والا جواب بھی دے دیں آپ، انشورنس کا میں دے چکا ہوں ایک مرتبہ پہلے بھی، اور ہمارے یہاں انشورنس بالکل جائز شرعن جائز ہے، ٹھیک، بالکل صحیح ہے۔ ہم ٹویٹر کے سوالات کی طرف بڑھتے ہیں۔ شاہ صاحب سوال آپ سے کر رہے ہیں، سیدہ زوبیہ کا سوال ہے، ایسی بہنوں کا کیا حق ہوتا ہے اپنے بھائی کی کمائی پہ جو ہر وقت اپنے بھائی کو گالیاں دیتی ہوں اور گھر کا حصہ بھی لے چکی ہوں پر مطالبے ختم نہیں کریں؟ یہ یقیناً کسی بیوی کی خواہش ہے جو سوال کے روپ میں آئی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ نے مشار الیہ جو ذکر کیا یقیناً یہ بھی متوقع ہے، اور عموماً یہ بھی ہوتا ہے، بہنوں کے اندر عادت یہ ہوتی ہے کہ وہ خود اپنے مراسم اکثر میں درست رکھتی ہیں لیکن شوہر کو اس میں انوالو کر دیا جاتا ہے کہ یہ ہوا، اور بعد میں جب شوہر دیکھتا ہے تو جناب دونوں بڑی ہنسی اور مذاق سے اور خوبصورتی سے باتیں کر رہی ہوتی ہیں، اور شوہر بیچ میں تنہا رہ جاتا ہے کہ یار مجھے تو یہ کہا تو یہ دونوں ساتھ میں ہیں۔ تو میں اس حوالے سے یہ بات عرض کر دینا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ اگر وہ ورثہ لے چکی ہیں اور اب ظاہر سے پتہ ورثہ لینے کے بعد اگر خود کفیل ہے تو پھر ان کا شرعاً بھائی کا حق نہیں کہ ان کی کفالت کرے، لیکن اگر ان کے پاس کچھ ہے نہیں اور وہ بھائی کے خلاف باتیں بھی کرتی ہیں اور وہ بھائی کے زیر کفالت ہے اور زیر نگر ہے کہ جناب ان کی سپورٹ کے بغیر یہ نہیں ہو سکتا، تو صلہ رحمی کے اندر اگر باپ نہیں ہے تو پھر یہ بڑے بھائی کی ذمہ داری ہے کہ یہ اس کی بات پر توجہ نہ کرے، اس لیے کہ وہ اپنے حق کو کھو رہی ہے، لیکن اللہ رب العالمین جل وعلا نے اس بھائی کا جو حق اس کے اوپر رکھا ہے وہ اللہ رب العالمین کی محض رضا کے لیے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم دی ہوئی تحت سے اس کو وہ ادا کرے۔ اب یہ کہ اللہ رب العالمین جل وعلا اس کو اس کا اجر عطا فرمائے گا۔ اور مجھے یہاں پر ایک حدیث پاک یاد آئی ہے، جناب سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے عرض کی رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ کہ یا رسول اللہ ایسا کوئی صدقہ بتائیے کہ جو اللہ رب العالمین جل وعلا کی بارگاہ میں فوراً مستجاب ہوتا ہے، فوراً قبول ہوتا ہے، اور روایت بالمعنی یا اس کا مفہوم سمجھیے کہ اللہ رب العالمین کی جانب سے باران رحمت کا نزول دفعتاً شروع ہو جاتا ہے۔ تو جناب سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تیرا وہ رشتہ دار جو تیرے لیے سخت زبان اور سخت دل رکھتا ہے لیکن پھر بھی تو اس کے اوپر اپنے مال کو خرچ کرے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ عبد المعید صاحب کا سوال ہے
आमिर भाई, क्या बद दुआ का कोई तसव्वुर है, और अगर है तो ये सियासतदानों और वापडा वालों को क्यों नहीं लगती? ये भी इख्तियार तानिया बजी जी। देखें, अगर बहुत से लोग उन्हें बददुआएं दे रहे हैं तो कहीं उनके लिए दुआएं भी तो हो ही रही होंगी ना। आप करते हैं क्या उनके लिए दुआएं? कोई लोग भी तो करता ही होगा ना, चाहे उनके घर वाले उनके लिए दुआ करते हो। देखिए, बद्दुआ का जो तसव्वुर है वो अब ये जो वापडा वाले हैं या आप जिनका कहते हैं, सवाल ये है कि बद्दुआ पूरे वापडा वाले को तो आप ना देंगे, जो गलती कर रहे हैं उनको देंगे। पहले गलती करने वाले को तो आप मुतय्यन करेंगे वो गलती करने वाला कौन है। अब पूरे वापडा में तो बड़े अच्छे किस्म के लोग भी बैठे होंगे, लेकिन बहरहाल बद्दुआ करना एक मुसलमान के लिए ज़ेबा तो नहीं, मुनासिब तो नहीं है। इसके लिए हिदायत की दुआ करें, बद्दुआ की दुआ, हिदायत की दुआ, अल्लाह उनको हिदायत दे। बिल्कुल ठीक है। हिशाम भाई, सवाल आपसे है, शौहर घर के लिए अखराजात देता है पर मेरे पर्सनल खर्च के लिए कोई पैसा नहीं देता, जैसे मैं शॉपिंग वगैरह करूं या मेकअप खरीदूं, क्या मैं वॉलेट से पैसे चुरा लूं यानी निकाल? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस सवाल का जवाब देने से पहले उनकी मैं मुफ्ती साहब की बात में कुछ एडिशन करना चाहता हूं कि हज़रत अबू बकर का मशहूर वाक़या है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तू फिर भी इनके ऊपर एहसान जारी रख। तो एहसान जारी रखना चाहिए भाई को। और जहां तक बद्दुआ का तल्लुक है, ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा, अल्लाह ताला कहता है उस वक्त तक बद्दुआ नहीं होनी चाहिए जब हद से ज्यादा जुल्म ना हो जाए। हद से ज्यादा जुल्म हो जाए फिर बद्दुआ दी जा सकती है। ये जो बहन ने सवाल किया है, ये शरीयत मुतहरा से साबित है कि अगर कोई औरत उसका नान नफका पूरा नहीं हो रहा, वो अपने हावन के पैसे चुराना चाहे चुरा सकती है। हज़रत अबू सुफियान का मशहूर वाक़या, हज़रत अबू सुफियान की बीवी, बता देना, वाकई बता देना। नबी करीम तशरीफ लाई थी जी, हज़रत हिंदा आई तो उन्होंने कहा कि मेरा शोहर मेरा खर्चा तो उठाता है लेकिन मेरा उससे गुजर बसर पूरा नहीं होता। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप उनके पैसे निकाल लिया करो, कोई हर्ज नहीं। लेकिन वो उतने निकालें जितनी जरूरत हो, जरूरत से ज्यादा निकाल। इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुअतदिन, इतदाल से ज्यादा तो नहीं। हाँ जी, हाँ जी। और वो भी जरूरत के लिए है, सुर्खी पाउडर के लिए नहीं होंगे, वो मेकअप के लिए नहीं होंगे। जरूरत होती है, जरूरत यतक़द्दरु बिक़द्रि ज़रूरत। वो सुर्खी पाउडर अगर शौहर के लिए हो और शौहर को अच्छा भी लगता हो सुर्खी पाउडर, तो फिर उसके लिए पैसे देगा ना वो। अगर पैसे नहीं दिया तो उसको नहीं अच्छा लगता। अच्छा, सही है। चलिए जी, एक और सवाल है आपकी तरफ, ज़ैदी साहब बढ़ेंगे। शौहर, अच्छा जी, क्या कुरान आप यूज करने के लिए, अच्छा, क्या कुरान ऐप यूज करने के लिए वुजू करना जरूरी है? ऐप जो होती है ना, कुरान ऐप मोहम्मद अली ज़ैदी, उसमें वो हुरूफ कुरानी, हरकत, ज़ेर ज़बर जो होते हैं उनको मस करना बगैर वुजू के वो मुनासिब नहीं है। अलबत्ता अक्स अगर उसका है, जैसे कि ऐप है, मैं समझ रहा हूँ उसको, जी जी जी, अक्स अगर है और उसके ऊपर कोई ऐसी लेयर है, कोई ऐसी तय है, कोई ऐसी चीज है, या आप मसलन पेंसिल से हाथ लगा सकते हैं जैसे, तो अब तो ऐसा भी होता है ना कि ऐप को आप अपनी उंगलियों से बड़ा कर लेते हैं, उसके हरूफ को छोटा कर लेते हैं। मगर वो अक्स है, हुरूफ कुरान मजीद जो मेरी मालूमात के मुताबिक हैं, हुरूफ कुरान मजीद जो प्रिंट किए गए हों, लिखे गए हों, और हुरूफ कुरान कुछ आप इसमें असल में यूं समझिए कि मसहफ जो है ना, मसहफ जिसको हम कहते हैं, ला यमस्सुहु इल्लल मुतahharun, उसको तो आप नहीं छू सकते बगैर पाकीज़गी के। लेकिन ये जो टैब है या हमारे मोबाइल पे कुरान है, ये मसहफ के हुक्म में नहीं है, लिहाजा इसे अगर आप बगैर वजू के पढ़ना चाहें, छूना चाहें तो आप उसको। मोहम्मद अली ज़ैदी साहब ने भी यही फरमाया। एक वक्फा लेते हैं, उलमा की महफिल जारी है। अब आप लोग भी सवाल कर सकते हैं, आप ऑडियंस में से पहले हमें बता दीजिएगा ताकि हम जब वक्फे के बाद आए तो जो सवाल करना चाहें वो ऑडियंस में सवाल करें। ट्विटर के सवाल भी हम लेंगे, लेकिन वक्फे के बाद जब आएंगे तो ऑडियंस के सवाल होंगे। एक वक्फा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। कि जिनके नाम का हम खाते हैं, जिनके नाम से हम जीते हैं, उनकी औलाद का ख्याल करें और अपने पाक माल में से, पाकीज़ा माल में से उन के जिनके नाम का हम खाते हैं, जिनके नाम से हम जीते हैं, उनकी औलाद का ख्याल करें और अपने पाक माल में से, पाकीज़ा माल में से उन बच्चों की खिदमत करें। लेकिन कुछ भी हो जाए, बहरहाल ज़कात आले रसूल सादात के लिए। अस्सलाम वालेकुम। मुझे ये पूछना है कि मेरी कज़न के साथ ये मामला हुआ है कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी उन्होंने रोज़े कज़ा किए
اس کے بعد وہ روزے وہ قضا رکھ نہیں سکی. 2 سال تک انہوں نے فرض روزے رکھے رمضان کے اپنے. اس کے بعد وہ ایک ایسے مرض میں مبتلا ہو گئی کہ اب وہ روزے نہیں رکھ سکتی. اب وہ اپنے کئی سالوں سے روزے کی فدیہ ادا کر رہی ہیں. اب یہ وہ جو روزے انہوں نے نیت کی تھی کہ میں قضا دوں گی, قضا رکھوں گی, تو وہ قضا اب رکھ نہیں سکتی اور مستقبل میں بھی ان کا پتہ نہیں ہے. تو اب وہ کیا کریں, اس کا بھی فدیہ دے دیں؟ شامل ہے صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس میں سب سے پہلی بات ڈاکٹر صاحب وہ یہ ہے, قرآن کا اصل حکم ہے فَلْيَصُمْ, کہ کوشش یہی کرنی چاہیے اگر کوئی روزہ چھوٹ جائے روزہ ہی رکھا جائے اس کے بدلے, کوشش یہی ہے, اول حکم یہی ہے. لیکن جو مجبوری انہوں نے بتائی ہے کہ بائنا مرین ہے, اب ایسی مرض میں چلی گئی ہے کہ صحت یابی کا چانس ہی نہیں, تو فدیہ طعام مسکین, ایک مسکین کا کھانا اس کا فدیہ ہے, اور جتنے روزے انہوں نے چھوڑے ہیں اس کا فدیہ دے دیں. لیکن زندگی میں کبھی بھی موقع آیا کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دیتا ہے, پھر وہ اس حکم سے باہر ہے, وہ دوبارہ روزہ ہی رکھیں, اور صحت یابی کی صورت میں قضا ادا کرنی پڑتی ہے. جی بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا سوال انفرٹیلیٹی کے پوائنٹ سے ہے کہ میڈیکل سائنس میں جو آج کل ٹریٹمنٹ آ گئی ٹیسٹ ٹیوب بیبی والا کی, تو یہ شریعت میں جائز ہے طریقہ انفرٹیلیٹی؟ زاہد ملک صاحب. دیکھیے جی, اگر تو ٹیسٹ ٹیوب بیبی میں نطفہ اسی مرد کا ہو جس کی وہ بیوی ہے تو اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے. ظاہر ہے کہ صرف ایک طریقہ چینج ہو رہا ہے, لیکن عورت کوئی اور ہو, مرد کوئی اور ہو, بچہ کوئی اور پیدا ہو تو اس کی اجازت نہیں ہے. کوئی اور بیماری ہے, کوئی وجہ ہے, تو ڈاکٹر کہتے ہیں اسی خامد کو, اس کی بیوی کا, کہ اگر یہ آپ عمل کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے. اور کوئی سوال؟ جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ رضائی جو دودھ شریکی بچے ہوتے ہیں, تو ان جو رضائی ماں باپ ہوتے ہیں, کیا ان کی وراثت میں بھی اس کا حصہ ہوتا ہے, اور جو بچے ہوتے ہیں ان کی جائیداد میں بھی ان ماں باپ کے لیے یا ان بہن بھائیوں کے لیے, اپنے رضائی بہن بھائیوں یا ماں باپ کے لیے حصہ ہوتا ہے؟ مظفر شاہ صاحب. نہیں, ان کا رشتہ اس میں نہیں ہوتا, وراثت میں اس کا حصہ نہیں ہوتا, وہ نسبی جو ہے ان کا ہوتا ہے, صرف انہیں کا ہوتا ہے. رضاعت کے جو بچے ہیں ان کا نہیں ہے. اپنی طرف سے کچھ دینا چاہیں تو دے سکتے. ہاں, وہ تو احسن طریقہ ہے, وہ تو احسن طریقہ, ظاہر سی بات ان کی تربیت کی ہے, وہ احسن طریقہ کا, اور بلکہ یہاں تک کہا گیا ہے کہ جناب ان کی کفالت اسی طرح کی جائے گی جس طرح اپنے بچوں کی جاتی ہے. جی. محمد علی زیدی الحسینی صاحب. محمد احد جاوید صاحب کا سوال ہے کہ آپ لوگ بہت زیادہ بیوی کے حقوق پہ بات کرتے ہیں, کیا آپ بیوی کے فرائض بھی تفصیلی بتائیں گے؟ بہت سی بیویوں کو سننے کی ضرورت ہے. او بھائی بہت ہی دل جلا ہے کوئی. جی آپ نے سوال واقعی بڑے بعض دفعہ مشکل سوال میری طرف لے آتے ہیں. جی. اور خواتین موجود ہیں, آپ یقین کیجئے کہ اگر عورت کو یہ معلوم ہو جائے کہ اسلام نے اس کو کیا حقوق دیے ہیں, تو وہ دن اور رات سجدہ شکر ادا کرے پروردگار عالم کی بارگاہ میں. اور حقیقت یہ ہے کہ عورت کو صرف اور صرف زینت کر کے گھر میں شوہر کا انتظار کرنا, اور شوہر آئے تو اس کی دل بستگی کرنا, اور بچوں کی پرورش اس حد تک کہ اگر سکلنگ کر رہی ہے, فیڈنگ کر رہی ہے, اس کو دودھ پلانے کی, تو اس کی بھی وہ اجرت لے سکتی ہے, ورنہ اس کے علاوہ اور کوئی کام اس پر واجب. اور البتہ مستحب ہے بی بی معصومہ کونین سلام اللہ علیہ, حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ خود کیا کرتی تھی گھر کے کام, مستحب ہے, چکی چلایا کرتی تھی, ساتھ تسبیح پڑھتی تھی, تو ایسی بات نہیں ہے. لیکن جہاں تک اس بات کا تعلق ہے, تو اگر شریعت میں آئے تو بیوی وہ شوہر کے حقوق, تو اسی لیے تو الرجال قوامون علی النساء پہ مسئلہ بنا ہوا ہے آج کل. یہ تو مسئلہ بنا ہوا ہے کہ مردوں کو اسی لیے فوقیت دی گئی ہے کہ وہ محنت کش ہوتے ہیں, وہ مضبوط ہوتے ہیں, قوی ہوتے ہیں, لا کر کمائیں اور لا کر دیں, اور اپنی جو ازدواج کے جو مسائل ہیں وہ اس کے اس حد تک کرتے. جی آپ زاہد ملک صاحب فرمائیے. مجھے یہاں پر ایک حدیث یاد آئی ہے, کیونکہ جس نے سوال کیا وہ چونکہ ہماری قبیل سے ہے تو اس کا خیال رکھنا بڑا ضروری ہے. ہمارے یہاں واقعی ایک پرابلم ہے, جتنے حقوق آپ شروع سے اسی قبیل کا خیال رکھ رہے ہیں, وہ پیسے نکالنے میں بھی وہ تکلیف ہو رہی تھی آپ کو. جی, تو اب ہم جو ہے نا جتنے مسائل ہیں ہم سمجھتے ہیں شاید عورت ہی مظلوم ہے, مرد مظلوم نہیں ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ترمذی میں ایک روایت ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے, کہ جب ایک عورت اپنے خامد کو کوستی ہے یا اس کو بددعا دیتی ہے یا اس کو تنگ کرتی ہے, تو جو جنت میں اس مرد کی حور ہے وہ وہاں سے کہتی ہے اللہ تیرا بیڑا غرق کرے, تو اس کو کیوں تنگ کرتی ہے, یہ تو عن قریب تجھے چھوڑ کے میرے پاس آنے والا ہے. وہاں پر بھی اس کی آواز چلتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت مبارکہ ہے. بڑے مسائل ہو جائیں گے یہاں پہ, بتاؤ جی, یہ والی بات میں بتا دیتے آپ. یہ تو جی, تو دیکھیں مرد کا حق اس سے بڑا کیا ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اللہ کی ذات کے علاوہ کسی کے لیے سجدے کی اجازت ہوتی تو میں عورت کو کہتا اپنے مرد
کو सजदा करे। इससे बड़ा मर्द का हक क्या होगा और क्या होना चाहिए। लेकिन हकीकत बात यह है कि आज की औरत को अपने खामन के हुकूक का अंदाज़ा नहीं है कि उसके खामन के उसके ज़िम्मे किस कदर हुकूक हैं। अगर अंदाज़ा हो जाए, मेरा ये ख्याल है कि तो दोनों के ये अंदाज़ा हो, बीवी को अपने हुकूक का, खामन का अपने हुकूक का, तो हमारे आइली मसाइल काफ़ी हल हो सकते हैं। मैं इख्तिसार के साथ से भी अर्ज़ करूँगा, मसला मुफ्ती साहब क़िबला ने जिक्र फरमा दिया। हुकूक के अंदर ये है कि वो शोहर की अमानत की हिफाजत करे, जी, माल की हो, इज्जत की हो, फत पारसाई की हो। देखिए माँ बाप के हुकूक कितने आला है, लेकिन जब ब्याह दी जाती है तो माँ बाप पर शोहर का हक गालिब आ जाता है जी। अब माँ बाप के हक नीचे रह जाते हैं और शोहर का हक ऊपर होता है, ये एक बात है। शोहर जिसको देखने से, जिसको आने से, किसके जाने को नापसंद करता हो, तो बीवी के हुकूक में से है कि जनाब उससे मिलना, उसको बुलाना वो नहीं करेगी। लेकिन उसका ताल्लुक कता ताल्लुकी से ना हो, कोई ऐसी यानी ईमानी फसाद का कोई सिलसिला हो या बेहयाई का कोई सिलसिला हो, तो शोहर वो कंडीशन लगाए तो उसमें बीवी को उसकी पासदारी करनी है। और बीवी पर अपने शोहर का हक उस बीवी के अपने माँ बाप के हक से ज़्यादा है। और मैं एक अर्ज़ करता हूँ अपने भाई के लिए कि इतना शिकवा ना करें, बच्चों का ख्याल करें। जब शादी हो जाती है तो मिजाज फिर बदल देना चाहिए। बीवी के मिजाज को ज़रा खातिर लाकर घर को तबाह ना करें। जनाब सैयद आलम ने फरमाया कि अगर तेरी बीवी तुनखू भी हो और सख्त बात करने वाली हो तो तू उस पर सब्र कर ले, वो खुशी अल्लाह तुझे तेरी औलाद के जरिए तुझे अता फरमाएगा। वाह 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 वाह। एक और हदीस भी अगर बयान कर दें शामिल ज़हीर साहब, आपको याद होगी, वो अगर यानी शौहर के पीप और खून यानी उसका भी जिक्र था कि अगर वो उसको भी अपनी ज़बान से तब भी उसके अदा नहीं कर सकती। डॉक्टर साहब सबसे पहली बात तो यही है जो हदीस की तरफ आप इशारा कर रहे हैं कि अल्लाह और उसके रसूल की इताअत के बाद औरत के ऊपर, और जनरली देखा जाए तो सबसे बड़ा हक माँ बाप का होता है, लेकिन औरत के ऊपर सबसे बड़ा हक शोहर का होता है। शोहर की हर बात मानना वाजिब है, इल्ला ये कि वो मासियत का हुक्म दे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस हदीस की तरफ आपने इशारा किया है कि अगर खावन के जिस्म पे जख्म हो और उनमें से पीप निकल रही हो और औरत अपनी जुबान से उनके ऊपर मरहम रखे, यानी उसको जुबान से साफ करे, तब भी वो खावन के हक को पूरा अदा नहीं कर सकती। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। एक सवाल हम और ले लेते हैं और उसके बाद वक्फे की तरफ बढ़ेंगे। ऑडियंस में से कोई सवाल करना चाहे जी, इस तरफ, इधर, अच्छा जी प्लीज। मेरा सवाल ये है कि एक लड़की का निकाह होता है, हाँ। उसके निकाह के चंद महीने बाद उसके हस्बैंड की डेथ हो जाती है, लेकिन उसकी रुखसती नहीं हुई, तो क्या उस पर इद्दत वाजिब है? ये तो आसान सवाल है, आपकी तरफ कर दो। फिर आप कहते हैं सारे मुश्किल मेरी तरफ लेके आते हैं। मुश्किल मैं नहीं कहता आपसे, हाँ। ये ऑनर जा रहा है। मैं ये कहता हूँ कि ऐसे सवाल के जो अभी मिसाल के तौर पर सैयद कहा गया ज़कात का मसला, तो मुश्किल और आसान की बात आप सैयद कैसे, मैं ऐसे सवाल से इज्तिनाब करना चाहता हूँ कि इसमें इख्तिलाफ हो जाए। इससे मैं मिसाल के आप अपनी राय जरूर पेश करें, आपके मसले को ताकि हवाले से चारों राय वाज़ेह हो जाए। आप हजरात हदीस सुनाकर उसको नस करार देके ना वो मसले को हल करते हैं। हमारे यहाँ तकलीद का मसला है, तो मैं ये अर्ज कर दूं, हमें इससे पूछे कि हुजूर आपके बाद क्या है, आप अपना मसला बयान करें। जरूर क्या करें, अच्छा लगता है आपका बयान। मैंने डॉक्टर साहब से ये नहीं कहा था कि मुझसे आसान सवाल किया करें, मैंने ये कहा था कि ऐसे सवालात कि जिससे मेरी समझ में गलत, इससे पहले आलिम ऑनलाइन में या और प्रोग्रामों में जो है वो नहीं, मैं माजरत चाहता हूँ, मेरी समझने में गलत थी, मैं समझा कि आप शायद आसान। मैं ये अर्ज कर दूं, पहले तो मैं ज़कात वाले मसले को हल करूंगा कि अवलन तो साइल को मैं ये जवाब दे दूं कि फ़िक़्ह जाफरी के मुताबिक मैंने बताया है। दूसरी बात ये कि करेंसी नोट पर ज़कात नहीं है, जो हमारे यहाँ निसाब ज़कात है, और जिन चीज़ों को ज़कात देनी है वो शहर में तो बिल्कुल होती नहीं है, तो लिहाजा वो ज़कात का मसला बैंक का भी गया, वो भी है, करेंसी नोट भी गया, तो लिहाजा। और दूसरी बात ये कि अगर मुझे इतना हक दिया गया है तो मैं ये भी अर्ज कर दूं कि मैं तो इमाम हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम को मासूम अनिल खता उनकी विलादत से भी कबल समझता हूँ। मैं इस रवायत से भी इख्तिलाफ करता हूँ कि उन्होंने वो खजूर जो सतरी खजूरें थी वो अपने मुंह में रख ली, अपने दाहिने मुबारक में रख ली, और उसके बाद अख्तू अख्तू कहने की जरूरत पेश आई। मैं ये बात अर्ज करूंगा कि इस तरह हजरत ने फरमाया कि मैं इस रिवायत को रद्द करता हूँ, तो मैं ये अर्ज करूंगा कि इमाम हसन मुश्तबा को मासूम बनाने की जरूरत ही नहीं है, वो मासूम बनाने का काम नबी को बनाकर पूरा कर दिया गया है। ठीक है, जो जरूरत मासूम बनाने की वो अंबिया को बनाकर कर दी जाती है, उसके अलावा गैर मासूम की जरूरत पड़ती ही नहीं है। आप अपना जो आपका मसला को मजहब है